ہر حال میں اللہ پر کامل اعتماد ہو, یہ بندگی ہے. اور اعتماد کا مطلب یہ ہے کہ جو جس حال میں میرا مولا میرا مالک مجھے رکھے گا اور رکھتا ہے, وہ میرے حال کو مجھ سے بہتر جانتا ہے اور میری بہتری کو بھی مجھ سے بہتر جانتا ہے. اسے مجھ سے بہتر معلوم ہے کیا میرے حق میں اچھا ہے اور کیا میرے حق میں برا. جب تک اعتماد اس چیز پر نہ ہو تو توکل نہیں بنتا.